खुदावंद यीशु मसीह के नाम में आप सबको मेरी तरफ से सलाम। मेरा नाम पादरी शहबाज आइज़क है। मेरा ताल्लुक़ गुजरनवाला से है और मैं खुदा का बेहद शुक्र करता हूँ कि खुदा ने मुझे ये मौका बख्शा हुआ है कि मैं उसके कलाम को आपके साथ बांट सकूँ, शेयर कर सकूँ। और मेरा ईमान है कि खुदा का कलाम आपकी ज़िंदगियों के अंदर बरकतें लेकर आ रहा है, आपके ख़ानदानों के हालात पर असरअंदाज हो रहा है। यकीन जानिए, खुदा के कलाम से बढ़कर कोई भी चीज़ ऐसी नहीं है जो आपकी ज़िंदगी को बदल सके। ये कलाम साल हर साल से ज़िंदगियों को बदल रहा है। लोग इस कलाम से बरकत पा रहे हैं और मैं आपसे दरख्वास्त करूँगा कि खुदा के कलाम को सुनते रहें, खुदा के कलाम को पढ़ते रहें, अमल करते रहें। ये कलाम आपकी ज़िंदगी के अंदर बरकत लेकर आएगा। आज मैं एक नए मौजू के साथ, एक नए पैगाम के साथ खुशखबरी प्रोग्राम में आपके सामने हाजिर हूँ। और आज का पैगाम ये है कि एंक्शियस फॉर नथिंग, किसी चीज़ की फ़िक्र ना करो, किसी बात की फ़िक्र ना करो। ये हमारा आज का मौजू है, ये हमारा आज का पैगाम है। तो आज के पैगाम के लिए जो हवाला मैंने चुना है वो फिलिपियों के नाम पौलुस रसूल का ख़त, उसका 4 बाब 4 आयत से लेकर 8वीं आयत की आखिर तक तलावत की जाएगी। फिलिपियों के नाम पौलुस रसूल का ख़त, उसका 4 बाब, उसकी 4 आयत से लेकर 8वीं आयत के आखिर तक हम तलावत सुनेंगे। तो आए मेरे साथ खुदा के मुकद्दस कलाम को, अगर आपके पास बाइबल है तो मेरे साथ पढ़ सकते हैं, वरना स्क्रीन पर आप इस हवाले को देख पाएंगे और कलाम मुकद्दस की हम तलावत करेंगे। खुदा के कलाम में यूँ लिखा है, खुदावंद में हर वक्त खुश रहो। फिर कहता हूँ कि खुश रहो। तुम्हारी नरम मिजाजी सब आदमियों पर जाहिर हो। खुदावंद करीब है। किसी बात की फिक्र ना करो, बल्कि हर एक बात में तुम्हारी दरख्वास्तें दुआ और मिन्नत के वसीले से शुक्रगुजारी के साथ खुदा के सामने पेश की जाएं। तो खुदा का इत्मीनान जो समझ से बिल्कुल बाहर है, तुम्हारे दिलों और ख्यालों को मसीह यीशु में महफूज रखेगा। गर्ज है भाइयों, जितनी बातें सच हैं और जितनी बातें शराफत की हैं और जितनी बातें वाजिब हैं और जितनी बातें पाक हैं और जितनी बातें पसंदीदा हैं और जितनी बातें दिलकश हैं, गर्ज जो नेकी और तारीफ की बातें हैं, उन पर गौर किया करो। उन पर गौर किया करो। खुदावंद के मुकद्दस कलाम के पढ़े सुने जाने के वसीले से हमें से हर एक को बड़ी बरकत मिले, आमीन। मेरे अजीज़ों, आज का जो खूबसूरत हिस्सा आपने कलाम मुकद्दस में सुना है, खुदावंद का बंदा पौलुस रसूल नसीहत कर रहा है, खुशखबरी दे रहा है, पैगाम दे रहा है कि हमने किसी बात की फिक्र नहीं करनी। यहां पर यह नहीं लिखा कि चंद बातें छोड़कर आप इनकी फिक्र कर सकते हैं, बल्कि लिखा किसी भी बात की फिक्र ना करो। एंक्शियस फॉर नथिंग, किसी भी बात के लिए फिक्र ना करो। आप जानते हैं कि फिक्र, गम, ये बहुत बड़ा, इसे कहते हैं कि टॉर्नेडो है, बहुत बड़ा तूफान है, एक बहुत बड़ा आपकी जिंदगी के अंदर बम है जो फटता है। ये तूफान जिंदगियों को बहा ले जाता है, जिंदगियों को बर्बाद करता है। इस तूफान को फिक्र कहते हैं। खुदावंद यीशु मसीह भी फिक्र में से गुजरे हैं। जिस रात यीशु मसीह ने पकड़वाया जाना था, गतसमनी बाग में
यीशु मसीह बड़ा गमगीन था। बाइबल कहती है मसीह खुदावन ने फरमाया, रूह तो मुस्तैद है लेकिन बदन जिस्म कमजोर है। और यीशु मसीह ने गमगीनी में दुआ की कि अब आप हो सके तो ये प्याला मुझसे टल जाए, तो भी मेरी नहीं बल्कि तेरी मर्जी पूरी हो। गतसमनी बाग में यीशु मसीह ने इस एंजाइटी का, फिक्र का तजर्बा किया है, वो उसमें से गुजरा है। लेकिन डोंट वरी, यीशु मसीह पहले ही जानता है कि फिक्र क्या होती है। वो आपकी हर परेशानी में, हर फिक्र में आपके साथ है। वो आपको छोड़ेगा नहीं, वो आपकी मदद करेगा, वो आपको संभालेगा। वो जानता है कि फिक्र में, परेशानी में, गमगीनी में लोगों की हालत क्या होती है। कितना खूबसूरत हमारा खुदावंद है, कितना भला हमारा खुदावंद है कि उसे हमारी ज़िंदगी के सारे चैलेंजेस का, सारे मसाइल का पहले ही पता है। आप जानते हैं कि फ़िक्र अजीब चीज़ है। जितना कभी कभी ऐसे होता है कि लोगों के पास ज़्यादा चीज़ें होती हैं, उतनी ज़्यादा उन्हें फ़िक्र होती है। बच्चे कभी कभी उनके पास ज़्यादा खिलौने हों तो वो ज़्यादा स्ट्रेस में जाते हैं, ज़्यादा महसूस करते हैं। और परेशानी, गम, ये जो गमगीनी है, ये ख़तरनाक है। इसने कई लोगों को बीमारियों में मुब्तला किया है। इसने कई लोगों को ब्लड प्रेशर के मरीज़ बना दिया है। इसने कईयों को शुगर जैसी मोहलक मर्ज में मुब्तला कर दिया है। और बेशुमार मसाइल इस फिक्र की वजह से है। कुछ लोग अपने बच्चों की तालीम के फिक्र में मरे जाते हैं। कुछ लोग उनके मुस्तकबिल के लिए इतना गम कर रहे हैं, इतनी फिक्र कर रहे हैं कि वो बेहद परेशान है। कई अपने घर की वजह से परेशान है, गमगीन है, फिक्रमंद है। गुड न्यूज़ ये है, पौलुस रसूल कहते हैं कि किसी बात की फिक्र ना करो, किसी भी बात की फिक्र ना करो। अब यहां तक कि मसला क्या है, कभी कभी फिक्र थोड़ी देर के लिए आती है ज़िंदगी में, हम ये इससे डिनाई नहीं हो सकता। फिक्रें इंसान की ज़िंदगी में रहती हैं, लेकिन बहुत दफ़ा ज़्यादा परेशान कुन फिक्र जो है, या ज़्यादा नुकसान पहुंचाने वाली जो फिक्र है, वो है, कहते हैं परपेचुअल एंजाइटी, यानी कि हमेशा की परेशानी, हमेशा की फिक्र। ये ख़तरनाक है। हमेशा की फिक्र, आर्जी इंसान होते हुए फिक्रें आती हैं। हमेशा फिक्रमंद रहना, ये आपको बीमार करता है। ये आपका चैन, आपका सुकून, आपकी ज़िंदगी की खुशियां आपसे छीन लेता है। पौलुस रसूल कहते हैं, खुश रहो, खुदावंद में खुश रहो, फिर कहता हूं खुश रहो। गमगीनी आई है, फिक्र आया है, उसके बाद उसे हमेशा घर करने ना दो, हमेशा उसके अंदर रहना ना सीखो। तो चंद बातें, 4 बातें जानेंगे कि कैसे हमने फिक्र नहीं करनी है, किसी भी बात की फिक्र नहीं करनी। तो पहली चीज ये है, सेलिब्रेट गॉड्स गुडनेस। खुदा की अच्छाई को सेलिब्रेट करें, खुदा की अच्छाई को, उसे लुत्फानंदोज हों। वो अच्छा भला खुदा है। चौथी आयत कहती है, खुदावंद में खुश रहो, फिर कहता हूं खुश रहो। आप जानते हैं कि ये किस शख्स के अल्फाज हैं? यकीनन पौलुस के। लेकिन शायद आपको मालूम है कि ये खत जो फिलिपियों की कलीसिया को लिखा गया है, ये किसी महल के अंदर नहीं लिखा गया, ये किसी बड़े अच्छे रेस्टोरेंट के अंदर बैठकर नहीं लिखा गया, ये किसी बहुत अच्छे होटल के कमरे में नहीं लिखा गया, ये किसी जिंदगी की लग्जरी के अंदर बैठकर नहीं लिखा गया। ये खत पौलुस रसूल ने जेल से लिखा है। जेल में खुदा का बंदा है, वहां से खुशी का पैगाम दे रहा है कि खुश रहो। मुश्किल में है, कैद में है, नीरो के शिकंजे में है। नीरो जो रोमी बादशाह था,
اور اس وقت جب بہت زیادہ مشکل تھی, بہت زیادہ پریشانی ہے, وہ کہتا ہے کہ نہیں, خوش رہو. پھر کہتا ہوں خوش رہو, خداوند میں خوش رہو. اور پالوس رسول چاہتا ہے کہ ہم خدا کی گڈنس کو, اس کی اچھائی کو نہ بھولیں. جیل کے اندر بھی پالوس رسول فیل کرتا ہے کہ خدا کی بھلائی اس کے ساتھ ہے, خدا کا فضل اس کے ساتھ ہے, اس کی مہربانی اس کے ساتھ ہے. خدا اسے, یسوع مسیح نے اسے چھوڑا نہیں ہے. قید کے اندر بھی فضل اسے حاصل ہے, کیونکہ وعدہ کیا گیا تھا کہ میرا فضل تیرے لیے کافی ہے. تو پالوس رسول سمجھتا ہے کہ خدا میرے ساتھ ہے, مجھے فکر نہیں ہے, مجھے پریشانی نہیں ہے, مجھے غم نہیں ہے. کتنی بڑی بات ہے, کتنا بڑا یہ اب سمجھ لیں کہ خداوند کا فضل ہے, کتنی خداوند کی مہربانی ہے. آپ جانتے ہیں کہ پرابلم کیا ہے؟ بہت سارے لوگ فکر پر دھیان گیان کرتے ہیں, میڈیٹیٹ کرتے ہیں, فوکس کرتے ہیں اس پر. فکر پر فوکس نہ کریں, خدا پر فوکس کریں. پریشانی پر فوکس نہ کریں. ڈونٹ اسٹیئر ایٹ اینگزائٹی, یعنی کہ پریشانی کو نہ دیکھیں, اس پر نہ نظریں جمائیں, خداوند پر نظریں جمائیں. زبور 121 میں لکھا ہے, اکھیاں چکنا ہاں میں ول پہاڑا, مدد لئی میں کسنو پکارا, مدد لئی میں کسنو پکارا. یعنی کہ آپ اپنی انگزائٹی پر, اپنی پریشانی پر نظریں نہ جمائیں, خداوند پر نظریں جمائیں. میں اکھیاں چکنا ہاں میں ول پہاڑا, مدد لئی میں کس نو پکارا. میری مدد نو رب پئی آیا, جس نے دھرتی آسمان بنایا. خداوند آپ کی مدد کے لیے آئے گا, وہ آپ کو چھوڑے گا نہیں, وہ آپ کے ساتھ رہے گا. اپنی آنکھیں خداوند پر لگائیں, اپنی آنکھیں ڈوبنے پر نہیں, اپنی نظریں ڈوبنے پر نہیں, بلکہ خداوند پر لگائیں. پطرس ذرا دیکھیں متی کی انجیل 14 باب کی 29ویں آیت میں اس نے کہا اے پطرس کشتی سے اتر کر یسوع کے پاس جانے کے لیے پانی پر چلنے لگا. پطرس یسوع مسیح کا شاگرد جب پانی پر چلا ہے, تھوڑی دیر کے بعد ڈوبنے لگا ہے. جب تک اس کی نظریں یسوع پر تھیں وہ ڈوبا نہیں ہے. جب اس نے نظریں ہٹائی ہیں تو وہ ڈوبنے لگا ہے. میرے عزیزو, خداوند پر اپنی نظریں لگائیں. اگر خداوند یسوع مسیح آپ کو بچاتا ہے تو کوئی دوسرا آپ کو نقصان نہیں پہنچا سکتا ہے. اپنے ٹریک سے نہ ہٹیں, اپنے خدا کی گڈنس, خدا کی اچھائی پر شک نہ کریں. وہ بھلا خدا ہے. خدا آپ کو خوش دیکھنا چاہتا ہے, خدا آپ کو خوشیاں عطا کرنا چاہتا ہے, برکتیں دینا چاہتا ہے. اس لیے کبھی ڈاؤٹ نہ کریں خدا کی اچھائی پر. آپ کے دکھوں میں, آپ کی فکر میں خدا ساتھ ہے. بجائے اس کے کہ فکر پر آپ فوکس کریں, میڈیٹیٹ کریں, دھیان گیان کریں, آپ خدا پر کیوں نہیں توجہ کرتے؟ سیلیبریٹ کریں اپنے خدا کی اچھائی کو, اس کے فضل کو, اس کی بھلائی کو سیلیبریٹ کریں. کہیں کہ خداوند تو بھلا خدا ہے, او ہے بھلا, تے رحم یودا ابدی, کرو شکر و ثنا تسی رب دی. خداوند کا شکر کرو, اس کی تعریف کرو, سیلیبریٹ کرو اس کی اچھائی کو. وہ آپ کو اکیلا نہیں رہنے دے گا. تو کسی بات کی فکر نہ کرو. پہلے نمبر پر خدا کی اچھائی کو سیلیبریٹ کرو. دوسرے نمبر پر یہ ہے, آسک گاڈ فار ہیلپ. خدا سے مدد مانگیں, کسی دوسرے سے نہیں. خدا کی مدد کے متلاشی رہیں. خدا سے مانگیں گے تو وہ آپ کو ضرور عطا کرے گا. لکھا ہے مانگو تو تم کو دیا جائے گا, ڈھونڈو تو پاؤ گے, دروازہ کھٹکھٹاؤ تو تمہارے واسطے کھولا جائے گا. فیئر کہتے ہیں کہ فیئر ٹریگرز ڈسپیئر اینڈ پریئر, یعنی کہ ڈر یا خوف یہ دو چیزوں کو جنم دیتا ہے, دو چیزیں لے کر آتا ہے, یا مایوسی یا دعا. آپ کی چوائس ہے کہ آپ ڈر کر
غم زدہ ہوتے ہیں، مایوس ہوتے ہیں یا دعا کرتے ہیں؟ ڈر میں دو ریئیکشن ہو سکتے ہیں آپ کے. ڈر دو چیزیں لے کر آتا ہے، یا مایوسی یا دعا. میں کہوں گا دعا کریں، دعا کریں، ڈر میں مایوس نہ ہوں. کہتے ہیں کہ path to peace is paved with prayers، یعنی کہ جو امن کی، سلامتی کی، چین کی راہ ہے وہ دعا پر بنی ہوئی ہے، اس کی بنیادیں دعا پر ہیں. دعا کریں مشکل میں. فکر کسی بات کی نہ کرو. ڈرو گے دو چیزیں، یا مایوسی یا دعا. بجائے اس کے کہ مایوس ہوں، خداوند سے دعا کریں، مدد مانگیں اس سے کہ خداوند تو میری مدد کر، مجھے چھڑا. تو میرا خدا ہے، تو بھلا خدا ہے، تو اچھا خدا ہے، تو میری رہنمائی کر خداوند. کسی بات کی فکر نہ کرو، بلکہ ہر بات میں تمہاری درخواستیں دعا اور منت کے وسیلے سے شکر گزاری کے ساتھ خدا کے سامنے پیش کی جائیں. آپ جب فکر میں ہیں، فکر نہ کرو، لیکن اگر آ گئی ہے فکر تو دعا کرو، خدا کے سامنے لے کر آؤ اپنی منت کو، اپنی درخواست کو خدا کو بتاؤ. افسیوں 3 باب کی 20ویں آیت ہمیشہ میری پسندیدہ آیت، میری لائف ورس، کہ خدا جو اس قادر ہے، اس قدرت کے موافق جو ہمیں تاثیر کرتی ہے، ہماری درخواست اور ہمارے خیال سے بہت زیادہ کام کر سکتا ہے. اس سے مانگو مدد. خدا کے سامنے جاؤ اپنی فکر میں، انسان کے پاس نہیں. چوتھی بات، کسی بات کی فکر نہ کرو. اس کے لیے یہ ہے کہ لیو یور کنسرن ود گاڈ. اپنے معاملات، اپنے مسائل خدا پر چھوڑ دیں. ساری چیزیں خدا کے حوالے کر دیں. I resign as ruler of the earth. میں اس بات سے استعفیٰ دیتا ہوں، مستعفی ہوتا ہوں کہ اس دنیا کا حکمران میں ہوں. میں اس بات سے پیچھے ہٹتا ہوں کہ اپنے معاملات میں ہینڈل کر سکتا ہوں. اس دنیا کی ساری فکریں میں سنبھال سکتا ہوں، میں نہیں سنبھال سکتا. یہ آپ کی جاب نہیں ہے کہ آپ فکریں سنبھالیں، لیکن کہ اپنی فکر خداوند پر ڈال دو، اپنی فکریں خداوند پر ڈال دو، کیونکہ اس کو ہماری فکر ہے، اسے ہماری فکر ہے. وہ جانتا ہے، ہماری فکر کرنا جانتا ہے. اگر میں خود ساری فکریں ہینڈل کروں گا، کچھ میرے چرچ کے ممبرز ہیں جن سے میرا بڑا سب سے پیار ہے، کچھ سے، تو میں کہتا ہوں کہ آپ سارے معاملے خود حل کرنے کی کوشش نہ کریں. آپ نہیں کر سکیں گے، آپ مریض بن جائیں گے. خدا پر چھوڑیں، لیکن کہ خدا کے حوالے کریں اپنے معاملات. خدا پر توکل کریں، اسے کرنے دیں اپنے کام. وہ کمہار ہے، وہ بہتر کام کرے گا، آپ کی سوچ سے زیادہ بہتر کام کرے گا. 6 آیت میں لکھا ہے، درخواستیں دعا منت کے وسیلے سے شکر گزاری کے ساتھ پیش کی جائیں. خدا کے سامنے پیش کرو اپنے معاملات، اپنی درخواستیں خدا کے سامنے لے کر آؤ، خدا کو بتاؤ. اور آپ جانتے ہیں کہ شکر گزاری یہ ہماری پریشانی کو دور کرتی ہے. شکر گزاری سے ہمارا دل جو ہے وہ ہلکا ہوتا ہے. بہت سارے لوگ غم کے یا فکر کے کہتے ہیں کہ ایڈکٹ ہو چکے ہیں، نشئی ہو چکے ہیں، عادی ہو چکے ہیں. آپ اپنی برکتیں گنیں اور آپ دیکھیں گے کہ آپ کی برکتیں زیادہ ہیں آپ کے شکووں سے یا آپ کے غموں سے. تو count your many blessings, learn to deal with anxiety. غم سے، فکر سے لڑنے کا، اس سے نپٹنے کا ہنر سیکھے. اپنی برکتیں گنیں. جب برکتیں گنیں گے
آپ فکروں پر سے نظر ہٹاتے جائیں گے کہ خدا نے پہلے کیا تھا وہ اب بھی کرے گا، پہلے اس نے مجھے برکت دی تھی اب بھی وہ برکت دے گا، پہلے اس نے مجھے چھڑایا تھا اب بھی وہ مجھے چھڑائے گا۔ اس لیے کسی بات کی فکر نہ کرو، پہلے نمبر پر خدا کی گڈنس، خدا کی اچھائی کو انجوائے کرو کہ خدا اچھا خدا ہے۔ خدا کی اپنے معاملات خدا پر چھوڑ دو، خدا سے مدد، دوسرے نمبر پر خدا سے مدد مانگو، اور تیسرے نمبر پر اپنے معاملات، اپنی فکریں، اپنے سارے ایشوز، سارے مسائل وہ خدا کے حوالے کر دیں۔ اور چوتھی اور آخری بات، کسی بات کی فکر نہ کرو کہ سلسلے میں یہ ہے کہ میڈیٹیٹ آن گڈ تھنگس، اچھی چیزوں پر فوکس کریں، اچھی چیزوں پر نظریں لگائیں، اچھی چیزوں کو پر دھیان کریں، یعنی کہ ان پر فوکس کریں، نظریں ان پر آپ کی لگی رہنی چاہیے۔ تو اس کے لیے چوتھے باب کی 8ویں آیت میں پڑھنا چاہتا ہوں، لکھا ہے، غرض ہے بھائیو، جتنی باتیں سچ ہیں، جتنی باتیں شرافت کی ہیں، کن پر ہم نے فوکس کرنا ہے، کن پر ہم نے دھیان کرنا ہے، کون سی باتیں جن پر ہم نے اپنی نظریں جمانی ہیں۔ تو پہلے نمبر پر جتنی باتیں سچ ہیں، جتنی باتیں شرافت کی ہیں، جتنی باتیں واجب ہیں، جتنی باتیں پاک ہیں، جتنی باتیں پسندیدہ ہیں، اور جتنی باتیں دلکش ہیں، گر جو نیکی اور تعریف کی باتیں ہیں ان پر غور کیا کرو۔ نیکی اور تعریف کی باتیں، دلکش باتیں، اچھی باتیں، پسندیدہ باتیں، شرافت کی باتیں، سچائی کی باتیں، ان پر فوکس کریں، ان پر غور کریں۔ آپ اپنے غم پر، اپنی پریشانی پر نظریں نہ لگائے رکھیں 24 گھنٹے۔ ایک ہی آپ کو کام نہ ہو کہ آپ صرف پریشانیوں کے بات کرتے رہیں، غموں کی بات کرتے رہیں، مصیبتوں کی بات کرتے رہیں، یہ نہیں ہو سکتا۔ You cannot control your circumstances, but you can control how to deal with them۔ آپ اپنے حالات کو کنٹرول نہیں کر سکتے، میں اپنے حالات کو کنٹرول نہیں کر سکتا، میں اپنی ساری چیزوں کو خود سنبھال نہیں سکتا، مجھے خدا پر توکل کرنے کی ضرورت ہے۔ آپ کو خدا پر بھروسہ کرنے کی ضرورت ہے۔ اگر آپ سارے معاملات کو خود چلا سکتے ہیں تو پھر خدا آپ کو نہیں چاہیے۔ میں اپنے حالات کو کنٹرول نہیں کر سکتا، میں اپنے حالات کو سنبھال نہیں سکتا، تو اس لیے خدا کو دیں اپنے معاملات، کنٹرول ہاؤ ٹو ڈیل ود دیم۔ بہتر ہے کہ آپ ان سے نپٹنے کی سوچیں۔ زندگی میں سب چیزیں میں مانتا ہوں کہ اچھی نہیں ہوتی، سب چیزیں آپ کی مرضی کے مطابق نہیں ہو سکتی، لیکن آپ یہ کر سکتے ہیں کہ ان کو درست طریقے سے ڈیل کر سکتے ہیں۔ اگر غم آیا ہے، فکر آ گئی ہے وقتی طور پر، تو آپ اس سے درست طریقے سے ڈیل کریں، درست طریقے سے اس سے نپٹیں، نہ کہ آپ پریشان ہو کر بیمار ہو جائیں، نہ کہ آپ غمگین ہو کر بیماری لگا لیں، نہ کہ آپ دل کے بیماری کے یا دل کی بیماری کے، شوگر کے یا اور جو بیماریاں ان کا شکار ہو جائیں۔ ہمیشہ کی فکر بیماری پیدا کرتی ہے، یہ ذہن میں رکھیں، مریض نہ بنیں۔ ایک میں مثال آپ کے سامنے ایک انگریزی کی سینٹینس ہے، ضرب المثل ہے، وہ رکھنا چاہتا ہوں۔ کہتے ہیں، اگر زندگی آپ کو if life gives you lemon, make lemonade۔ اگر زندگی آپ کو لیمو دیتی ہے تو بہتر ہے کہ آپ اس کا اچھا مشروب بنائیں، جسے ہم شکنجی کہتے ہیں پنجابی میں۔ اگر زندگی آپ کو لیمو دیتی ہے تو آپ اس سے اچھا ڈرنک بنائیں، اچھا مشروب اس سے تیار کریں۔ اگر آپ اس لیمو کو کھانے کی کوشش کریں گے تو آپ کو کھٹا لگے گا، لیکن اگر آپ اس لیمو کو
मशरूब में तब्दील कर देंगे तो वो एक खूबसूरत ड्रिंक बनेगा, खूबसूरत मशरूब बनेगा। आपने कैसे डील करना है फिक्रों को, कैसे आपने निपटना है फिक्रों से, इसका हुनर आपको सीखना पड़ेगा, इसका हुनर आपको आना चाहिए। आज के लिए आज की फिक्र काफी है। किसी ने कहा कि आई कैन नॉट चेंज टुमारो, मैं कल को नहीं बदल सकता, कल आने वाले को। तो मेरे अजीजों, जब आप बदल नहीं सकते अपनी जिंदगी में चीजों को, तो अपने रिएक्शन को बदलें। कहते हैं गले पे ढोल नूं बजाना पैंदा, यानी कि गले जो ढोल पड़ चुका है उसको बजाना पड़ता है। तो ढोल को क्यों ना हो कि आप अच्छे तरीके से बजाएं, अच्छी राग उसमें से निकालें, अच्छा सुर निकालें, अच्छी उसमें से रिदम पैदा करें, ना कि आप गिला करें, ना कि आप शिकवा करें, ना कि आप उस ढोल को लटकाए रखें अपने गले में। अगर जिंदगी आपको लीमू देती है तो उसे अच्छा मशरूब बनाएं, जिंदगी को खुशगवार बनाएं, खुदा की बरकतें काउंट करें, खुदा की बरकतों को गिनें, अच्छी बातों पर गौर करें, अच्छी बातों पर ध्यान ज्ञान करें, अच्छी बातों पर फोकस करें। जो गम की बातें हैं उन पर ही ना फोकस करते रहे, मनफी साइड ही बयान ना करते रहे, मनफी पहलू ही एक चीज का बयान ना करें, मुस्बत पहलू भी बयान करें। इसलिए पौलुस रसूल कहते हैं, देखें कैद के अंदर है खुदा का बंदा, जेल की सलाखों के पीछे। मैंने ये पौल की जिंदगी पर, पौलुस रसूल की जिंदगी पर फिल्म देखी हुई है। कितना वो बंदा जेल में या कैद में मुतमिन दिखाया गया है। देखें फिलिपियों की कलीसिया को जेल में से भी खुशी की बात कहते हैं कि खुदावंद में खुश रहो, खुदावंद में हर वक्त खुश रहो। फिर कहता हूं कि खुश रहो। यह है मुस्बत रवैया जिंदगी के बारे में। मेरे अजीजों, 4 बातें, किसी बात की फिक्र ना करो। पहले नंबर पर है कि खुदा की अच्छाई को सेलिब्रेट करो। दूसरे नंबर पर खुदा से मदद मांगो। तीसरे नंबर पर अपने मामलात खुदा पर छोड़ दो। और चौथे नंबर पर अच्छी बातों पर गौर करो। जो अच्छी बातें खुदा ने आपकी ज़िंदगी में की, जो अच्छी बातें आपके पास हैं, उन पर भी फिक्र, उन पर नज़र करो। ज़िंदगी में सिर्फ कीड़े ना डालते रहो या निकालते रहो, बल्कि अच्छी बातों के लिए भी खुदा का शुक्र करो। किसी बात की फिक्र ना करो। मेरी दुआ है कि आज इस पैगाम के वसीले से आप अपनी फिक्रें खुदावंद को दे दें। खुदावंद आपको बड़ी बरकत बख्शे। आमीन।